غزوہ تبوک میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب جہاد فنڈ مانگا تھا, انفاق فی سبیل اللہ, جاہدوا باموالہم وانفسہم بان لہم الجنہ, جہاد بالمال کی اپیل کی تھی آپ نے, تو جہاں حضرت عبد الرحمن بن عوف نے, حضرت عمر نے, حضرت ابو بکر صدیق کے خرچ کے بہت خوبصورت نمونے موجود ہیں, حضرت عثمان غنی کے نمونے موجود ہیں. کچھ روایات میں آتا ہے کہ پہلے ساؤنڈ جنت کی خبری خوشخبری, پھر ساؤنڈ, آٹھ دفعہ حضرت عثمان نے سو سو اونٹ اسلحے سے, ہتھیار سے لیس سو سو اونٹ حضرت عثمان غنی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیے, اور ہر سو اونٹوں کے بعد جنت کی خوشخبری پائی. آٹھ سو اونٹ اور ہر سو کے اوپر جنت کی خوشخبری. غزوہ تبوک میں مسلمانوں کے لشکر پر جتنا مال خرچ ہوا اس میں سے ایک تہائی اخراجات کا ذمہ حضرت عثمان نے اپنے ذمے لیا. ون تھرڈ آف غزوہ تبوک کے مہم کے خرچے کے اخراجات حضرت عثمان غنی نے اپنے ذمے لیے تھے.